बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 10th क्लास कंप्यूटर साइंस। आज हमारा लेक्चर नंबर 1 है कंप्यूटर की बुक का 10th क्लास की। तो बेटा आप सब अपनी बुक्स जो हैं वो अपने पास रखें और ओपन करके रखें। हम इसके साथ साथ बुक से ही बिल्कुल पढ़ेंगे, जैसे जैसे बुक पे है उसी की रीडिंग करेंगे और उस पे डेफिनेशन जो है उनको मार्क करेंगे। तो लेक्चर नंबर 1 है बेटा यूनिट 1 का प्रॉब्लम सॉल्विंग। तो स्टार्ट करते हैं। तो आपकी बुक आपके सामने आ रही है बेटा। बुक पे लिखा हुआ है प्रॉब्लम सॉल्विंग, और उर्दू में इसे हम कहते हैं मसाइल हल करना। सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन है। इंट्रोडक्शन देखते हैं। वी सॉल्व प्रॉब्लम एंड मेक डिसीजन एवरी डे एट होम। हर जगह घर में हमें बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ता है। बहुत सी प्रॉब्लम आती हैं, बहुत से मसले आते हैं। एट वर्क, एट प्ले एंड इवन एट द जनरल स्टोर। खेल के दौरान, हमें कोई ज़रूरी अशिया ख़रीदते वक्त बहुत से हमें फ़ैसला करना पड़ता है कि कौन सी चीज़ हमें लेनी चाहिए, कौन सी चीज़ नहीं लेनी चाहिए। सम प्रॉब्लम एंड डिसीजन आर वेरी चैलेंजिंग एंड रिक्वायर अ लॉट ऑफ थाट, इमोशन एंड रिसर्च। कुछ मसाइल और फैसले ऐसे भी होते हैं जिन्हें बहुत तवज्जो की ज़रूरत होती है और उनके लिए बहुत सोचने की ज़रूरत पड़ती है, बहुत तहकीक करने की हमें ज़रूरत पड़ती है। हाउएवर, ताहम वाट एवर द नेचर ऑफ प्रॉब्लम इज़, ताहम मसले की क्या नोयत है, जो कोई भी नोयत हो, वी ऑलवेज ट्राई टू फाइंड मल्टीपल सोल्यूशन। हम हमेशा क्या करते हैं, उसके कई हल तलाश करने की कोशिश करते हैं। सो डैट वी कैन हैव ऑप्शन टू चूज़ द बेस्ट वन। और फिर हम देखते हैं कि उसमें से सबसे बेहतरीन हल इसका कौन सा है। हमें कोई मसला पेश आया, हमने क्या किया, वो सबसे पहले उसका देखा कि इसका हल क्या निकलता है। ज़ाहिरी बात है, कोई भी प्रॉब्लम जब आती है तो उसका हम हल ढूंढते हैं, सोचते हैं कि इसका हल क्या होगा। ये आपके सामने पिक्चर नज़र आ रही है बेटा। अगर आप इस पिक्चर में देखें तो जैसे एक पर्सन बना हुआ है, उसको अगर कोई एक प्रॉब्लम पेश आया है तो वो उसका सोल्यूशन ढूंढेगा। वो देखेगा कि ये प्रॉब्लम किस तरह से हल हो सकती है, इसके कौन सा पॉसिबल सोल्यूशन है। फिर वो देखेगा जो उसको सोल्यूशन नज़र आएंगे, उसकी सोच में आएंगे, वो देखेगा कि इसमें से सबसे जल्दी हल कौन सा हो जाएगा या इसमें से सबसे बेहतर कौन सा होगा। तो ये कहलाता है बेटा प्रॉब्लम सॉल्विंग। तो इसकी हम प्रॉपर डेफिनेशन देखते हैं आप कि इसकी डेफिनेशन क्या बनेगी, जो कि आपने अपनी कापीज़ पे लिखनी भी है और याद भी करनी है। तो बेटा वो आपके सामने स्क्रीन पे नज़र आ रहा है कि मसाइल हल करना, प्रॉब्लम सॉल्विंग इज़ अ स्किल। प्रॉब्लम सॉल्विंग एक स्किल है, महारत है, विच कैन बी डिवेलप्ड बाय फॉलोइंग अ वेल ऑर्गेनाइज्ड अप्रोच। मसाइल हल करना एक महारत है जो कि एक बहुत मुनज़्ज़म तरीक़ा कार इख्तियार करने से पैदा की जा सकती है। प्रोग्रामिंग इज़ आल्सो अ प्रॉब्लम सॉल्विंग एक्टिविटी। प्रोग्रामिंग भी मसला करने की, हल करने की एक सरगर्मी है। बेटा यहाँ भी आप देखो प्रॉब्लम सॉल्विंग की डेफिनेशन, तो इसमें यही कहा गया है कि प्रॉब्लम सॉल्विंग एक महारत होती है, एक सोच होती है, महारत होती है। जब भी आप किसी मसले को हल करने लगते हैं तो उसका जब हल सोचते हैं तो वो आपके सामने एक स्किल होती है, महारत होती है, जिससे आपने किसी भी मसले को हल करना होता है। आप उसका हल तलाश करते हैं, जब आपको हल मिल जाता है फिर आप उसे क्या करते हैं, हल करते हैं। तो इसकी डेफिनेशन यहाँ पे यही बनेगी, प्रॉब्लम सॉल्विंग इज़ अ स्किल विच कैन बी डेवलप्ड बाय फॉलोइंग अ वेल ऑर्गेनाइज्ड अप्रोच। प्रोग्रामिंग इज़ आल्सो अ प्रॉब्लम सॉल्विंग एक्टिविटी। ये यहाँ तक बेटा इसकी डेफिनेशन बनेगी। इससे आगे क्या है, इफ़ यू आर अ गुड प्रॉब्लम सॉल्वर, अगर आप एक अच्छे पर महारत रखते हैं कोई भी मसला हल करने में, यू हैव टू पोटेंशियल टू बिकम अ गुड प्रोग्रामर। तो तब
آپ میں یہ قابلیت ہے، یہ صلاحیت موجود ہے کہ آپ ایک اچھا پروگرامر بن سکتے ہیں۔ پروگرامر کیا ہوتا ہے بیٹا؟ پروگرامر ہوتا ہے کہ یہ جو کمپیوٹر کے سافٹ ویئرز وغیرہ بناتے ہیں نا، اس کو کہتے ہیں پروگرامر، جو کہ کمپیوٹر کی زبان میں کمپیوٹر کو سمجھاتے ہیں کہ آپ نے اس طرح سے کام کرنا ہے، مختلف گیمز بناتے ہیں، مختلف سافٹ ویئرز بناتے ہیں، انہیں کہتے ہیں پروگرامر۔ تو جو کمپیوٹر میں مسئلے پیش آتے ہیں، اب کوئی ادارہ ہے، اس کو کسی قسم کا مسئلہ پیش آیا ہے تو اس کے لیے ایک سافٹ ویئر بنایا جاتا ہے، تو یہ جو سافٹ ویئرز بناتے ہیں ان کو ہم بولتے ہیں پروگرامر۔ تو یہ بیٹا جن جن چیزوں کو میں ساتھ ساتھ ہائی لائٹ کرتا جا رہا ہوں، یہ ان کی ڈیفینیشن ہے، ٹھیک ہے بیٹا؟ یہ آپ نے اپنی کاپیز پر لکھنی ہے اور ان کو یاد کرنی ہے۔ باقی اس کے علاوہ جو نیچے لکھا ہوا ہے وہ صرف اور صرف آپ کو سمجھانے کے لیے، وہ آپ نے نہیں لکھنا، جو میں مارک کر رہا ہوں صرف وہ آپ نے لکھنا ہے۔ تو پرابلم سالونگ ہو گیا بیٹا، آگے چلتے ہیں۔ آگے ہے بیٹا پرابلم سالونگ کے سٹیپس۔ یہ بھی آپ نے جب یہ ڈیفینیشن لکھیں گے تو اس کے نیچے آپ نے یہ جو سکرین پہ آپ کو سٹیپ نظر آ رہے ہیں یہ آپ نے لکھ لیں۔ دا فالوئنگ اسٹیپ کین بی فالوڈ ٹو سالو اینی کائنڈ آف پرابلم۔ یہ کچھ سٹیپس ہوتے ہیں جو کہ کسی بھی مسئلے کو حل کرتے ہیں۔ حل کرنے کے لیے ایک پراپر طریقے سے ہمیں چلنا پڑتا ہے، پھر جا کے وہ مسئلہ جو ہے حل ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلا کیا ہے بیٹا؟ پرابلم آئیڈینٹیفیکیشن، مسئلے کا تعین کرنا کہ مسئلہ کیا ہے۔ دوسرا ہے بیٹا اسپیسیفائی ریکوائرمنٹ، کہ وہ مسئلے کا ہم نے حل تلاش کرنا ہے، اس کی ساری پہلے ڈیٹیل لکھنی کہ کیا کیا چیزیں ہمیں حل کے لیے چاہیے ہوں گی۔ اینالائز دا پرابلم، مسئلے کا تجزیہ کرنا، اسے کہتے ہیں مسئلے کا تجزیہ کرنا۔ جو مسئلہ پیش آیا اس کو اچھی طرح سے جانچ پڑتال کرنا کہ کیا مسئلہ ہے، اس میں سے کون سی چیز ضروری ہے، کون سی نہیں ہے۔ اس کے بعد بیٹا اگلا ہے الگوریتم اینڈ ڈرا فلو چارٹ۔ الگوریتم اور فلو چارٹ بنانا، اس میں بیٹا ہوتا ہے کہ آپ نے ڈرا کرنا ہوتا ہے پیج پہ پکچر کی صورت میں، سٹیپس کی صورت میں، کہ کس طرح سے ایک سٹیپ کے بعد دوسرے سٹیپ پہ جائیں گے، پھر تیسرے میں، پھر چوتھے میں، کہ ہمارا جو ہے وہ پرابلم جو ہے وہ حل ہو جائے گی۔ اس کے بعد ہوتا ہے بیٹا رائٹ دا پروگرام کوڈنگ، کہ آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے، جو پروگرام ہوتا ہے اس کو لکھنا ہوتا ہے کمپیوٹر کی لینگویج میں۔ ایک جو سافٹ ویئر بناتے ہیں وہ اس کی لینگویج میں رائٹ کر کے اس کو بتانا ہوتا ہے کہ آپ نے اس طرح سے کام کرنا ہے۔ اگلا سٹیپ ہے بیٹا ٹیسٹ اینڈ ڈیبگ دا پروگرام۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب وہ پروگرام بن جائے گا تو پروگرام کو ٹیسٹ کرنا ہے اور اس میں جو ایررز ہیں ان کو درست کرنا ہے۔ اگر اس میں کوئی غلطی آتی ہے آپ چیک کرتے ہیں ایک دفعہ اپنے پاس چلا کہ کیا یہ ٹھیک کام کر رہا ہے یا نہیں کر رہا، اسے کہتے ہیں ٹیسٹ اینڈ ڈیبگ۔ اس کے بعد بیٹا امپلیمنٹ دا پروگرام، پروگرام استعمال کرنا۔ جب ایک یہ چل جائے آپ کا، آپ نے پھر جس کو وہ سافٹ ویئر دینا ہے اس کے کمپیوٹر میں جا کے کیا کرنا ہے، اس کو انسٹال کر دینا۔ اگلا ہے مینٹین اینڈ اپڈیٹ دا پروگرام، پروگرام کی دیکھ بھال کرنا اور بہتر بنانا۔ اگر کل کو وہ کہتا ہے کہ اس میں کچھ اور فیچرز ایڈ کر دیں یا کوئی پرابلم آ جاتی ہے اس کو حل کرنا ہے، تو یہ اس سٹیپ میں آتے ہیں۔ اور جو سب سے لاسٹ سٹیپ ہے بیٹا وہ ہے پروگرام ڈاکومنٹ دا پروگرام، پروگرام کو ڈاکومنٹ کرنا، جس میں ہم ساری ڈیٹیل لکھتے ہیں کہ یہ کس طرح سے یوز ہوگا، کیسے بنا ہے، کون کون سی ٹیکنالوجی استعمال کی گئی ہے، وہ سارے کا سارا اس کے اندر ہم لکھ دیتے ہیں۔ تو یہ آپ نے کیا کرنا ہے، یہ جو بیک پہ ہم نے ابھی پڑھا تھا مسائل حل کرنا، پرابلم سالونگ، تو بیٹا جب آپ نے پرابلم سالونگ میتھڈ لکھنا ہے، پرابلم سالونگ کی ڈیفینیشن لکھنی ہے، تو بیٹا پرابلم سالونگ کی ڈیفینیشن لکھنے کے بعد آپ نے اس کے نیچے جو پرابلم سالونگ کے سٹیپس ہیں ان کو بھی اپنی کاپیز کے اوپر لکھنا ہے اور یاد کرنا ہے۔ اور یہ جو سٹیپس ہیں یہ آپ نے بالکل ترتیب سے یاد کرنے ہیں۔ یہ وہی بات ہے کہ اگر ہم کوئی چیز بنانا چاہ رہے ہیں، جیسے فار ایگزامپل کوئی کھانا بنانا چاہ رہے ہیں، تو کھانے میں یہ نہیں ہوتا کہ پہلے جو ہے وہ کھانا گرم کیا جائے، اس کے بعد کاٹا جائے، اور اس کے بعد جو ہے سبزیاں ہم کاٹیں اور پھر جو ہے وہ پیش کی جائے۔ تو پہلے ہم کیا کرتے ہیں، پہلے جو ہے وہ سبزیاں ان کو ہم کیا کریں گے، کاٹیں گے، ان کو ڈیوائیڈ کریں گے، اس کے بعد جو ہے ہم نے کیا کرنا ہے، اس کو
پھر آگے جا کے اس کو پیش کرنا ہے۔ اچھا بیٹا آگے آئیں تو آگے ہمارے پاس ہے پرابلم آئیڈینٹیفیکیشن۔ جو اس کا اگلا سٹیپ ہے وہ ہے ہمارے پاس پرابلم آئیڈینٹیفیکیشن، یعنی کہ مسئلے کا تعین کرنا۔ ایٹ دس اسٹیج دا پرابلم بینگ سالوڈ از آبزروڈ کیئرفلی۔ اس مرحلے میں کیا ہوتا ہے کہ جو پرابلم آتی ہے اس کا ہم اچھی طرح سے مشاہدہ کرتے ہیں کہ مسئلہ پیش کیا ہے۔ میجر ایریا آف کنسرن آر آئیڈینٹیفائڈ اینڈ irrelevant انفارمیشن از فلٹرڈ آؤٹ۔ جو متعلقہ امور ہیں ان کا تعین کیا جاتا ہے، اور غیر متعلقہ جو معلومات ہوتی ہے اسے کیا کرتے ہیں ہم حذف کر دیتے ہیں، ختم کر دیتے ہیں، کہ جو معلومات کام کی تھی وہ ہم نے رکھ لی، اور جو معلومات کام کی نہیں ہیں مسئلہ حل کرنے کے لیے اسے ہم نہیں رکھتے۔ نیچے یہ آپ نے ڈیفینیشن اس کی صرف لکھنی ہے، نیچے ایگزامپل ہے وہ ہم ویسے سمجھنے کے لیے پڑھ لیتے ہیں۔ سپوز وی وانٹ ٹو ڈیولپ اے سمپل کیلکولیٹر۔ فرض کریں ہم ایک سادہ کیلکولیٹر بنانا چاہتے ہیں۔ آور میجر کنسرن از ہاؤ بیسک ارتھمیٹک آپریشن پرفارم ایڈیشن، سبٹریکشن، ملٹیپلیکیشن اینڈ ڈویژن۔ ہمارا اصل مسئلہ یہ ہے کہ بنیادی حسابی مراحل جمع، تفریق، ضرب اور تقسیم کیسے سر انجام دیے جاتے ہیں۔ ہاؤ ریزلٹ شوڈ بی ڈسپلیڈ، ان کا نتیجہ کیسے آتا ہے۔ ہاؤ ان پٹ شوڈ بی ایکسیپٹیڈ، ان پٹ کس طرح لینی چاہیے۔ وی آر ناٹ انٹرسٹیڈ ان ہاؤ دا سائن اور ٹین آر کیلکولیٹڈ، ہمیں اس بارے میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہونا چاہیے، کوئی دلچسپی نہیں ہونی چاہیے کہ سائن اور ٹین کیسے معلوم کرتے ہیں۔ ہاؤ از دا کوائڈریٹک ایکویشن سالو، الجبری مساوات کیسے حل کی جاتی ہے۔ چونکہ یہ باتیں اینڈ ہاؤ آر ادر میتھمیٹیکل آپریشن آر پرفارم، دیز آر irrelevant ٹو us، یہ ہمارے لیے متعلقہ نہیں ہے۔ سو وی شیل ناٹ بادر اباؤٹ دیز، تو ہم ان کے متعلق نہیں سوچیں گے۔ ان دس وے بائی فلٹرنگ آؤٹ irrelevant انفارمیشن وی کین کنسنٹریٹ آن دا ایکچوئل پرابلم۔ اس طریقے سے جو غیر متعلقہ معلومات چھوڑ کر ہم اصل مسئلے پر توجہ مرکوز کرتے ہیں۔ کہ جیسے کہ بیٹا آپ دیکھیں کہ اگر ہم نے ایک کیلکولیٹر بنانا تھا جس کے اندر ہمیں ضرورت تھی صرف ارتھمیٹک آپریشنز کی۔ ارتھمیٹک آپریشن ہوتے ہیں یہ جو پلس مائنس ملٹیپلائی ڈیوائڈ ہوتے ہیں نا، ان کو بولتے ہیں ارتھمیٹک آپریشن۔ ہمیں یہ سائن ٹین وغیرہ کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک بندہ کہتا ہے اس کو دکان پہ حساب کتاب کرنے کے لیے کیلکولیٹر چاہیے، تو ہم کیا کریں گے، اس کے لیے کیلکولیٹر بنانا ہے تو اس کے لیے ہم نے اس سے صرف ارتھمیٹک آپریشن پرفارم کرنے ہیں، پلس مائنس ملٹیپلائی ڈیوائڈ۔ تو اس کو اگر ہم سوچنے لگ جائیں کہ یہ اس کے سائنٹیفک کیلکولیٹر بنا دیتے ہیں، لیکن سائنٹیفک کیلکولیٹر کا دکان پہ تو کوئی کام نہیں ہے نا۔ اگر ہم وہ بنا بھی دیں، ایک تو اس میں تھوڑی مشکل پیش آئے گی، اور دوسرا کیا ہوگا خرچہ بھی زیادہ ہو سکتا ہے، اور تیسری بات کہ وہ ہو سکتا ہے اس دکان والے کو سمجھ ہی نہ آئے کہ یہ سائن ٹین پتہ نہیں اس پہ کیا کیا لکھا ہوا ہے۔ تو اس کے لیے پھر بہتر کیا ہوگا، جو ہمارے پاس ریلیونٹ انفارمیشن ہے جس پہ ہم نے کام کرنا ہے، ہم صرف اس کو رکھیں، جو irrelevant انفارمیشن ہے اس کو ختم کر دیں۔ تو بیٹا یہ ہوتا ہے ہمارے پاس مسئلے کا تعین کرنا یا آئیڈینٹیفیکیشن آف پرابلم۔ آگے چلتے ہیں بیٹا، اگلا جو ہے ہمارے پاس وہ ہے اسپیسیفائی ریکوائرمنٹ۔ اگلا سٹیپ ہے اسپیسیفائی ریکوائرمنٹ، یعنی کہ ضرورتوں کو وضاحت سے بیان کرنا۔ اس میں دیکھیں بیٹا، اس مرحلے میں کیا ہوتا ہے، دس اسٹیج انوالو دا انفارمیشن آف ریکوائرمنٹ ڈاکومنٹ۔ اس مرحلے میں ضرورتوں پر مشتمل دستاویز تیار کی جاتی ہے،
which describe the feature the system is expected to provide, जो सिस्टम की मुतवक्को खसूसियात बयान करती हैं, the restriction under which it must operate, इन पाबंदियों का जिक्र करती हैं कि जिन में इसे काम करना चाहिए, and an abstract description of software, इस सॉफ्टवेयर का ख्याली जिक्र करती हैं, which provide a basis for design and implementation, जिसे डिज़ाइन किया जाएगा और इस्तेमाल में लाया जाएगा। तो बेटा अगर हम ये इसकी डेफिनेशन है, ये आपने अपनी कापीज़ पे लिखनी है और याद करनी है। तो इसको अगर हम डिटेल में पढ़ें तो बेटा बहुत से यूज़र अपने सॉफ्टवेयर की सही ज़रूरियात की वजाहत नहीं कर सकते, इन्हें यकीनी तौर पे इल्म नहीं होता कि वो सॉफ्टवेयर से क्या काम लेना चाहते हैं, लिहाजा इनके ज़हन में ज़रूरतों का गैर वाज़ेह सेट होता है जो कि इन्हें गलत हाल की तरफ ले जाता है। मिसाल के तौर पे अभी हम जैसे कैलकुलेटर की बात कर रहे थे, अगर एक बंदा कहता है कि मुझे एक कैलकुलेटर बना दें, तो उसे चाहिए कि वो उसकी जो ज़रूरत है कि उसे किस तरह का कैलकुलेटर चाहिए, कौन कौन से काम करने हैं, वो सारी जो रिक्वायरमेंट है वो उसको बयान करें। कि ये ना हो कि अगर उसे फॉर एग्ज़ाम्पल ये साइन कास टैन भी चाहिए थे तो वो कह देता है जी मैं दुकान पे काम करना है, मुझे सिंपल कैलकुलेटर चाहिए, लेकिन उसने तो अपने जहन में सोचा हुआ था कि मुझे साइन कास और टैन भी चाहिए, वो इन चीज़ों को बयान नहीं करता। तो जो सॉफ्टवेयर बनाने वाला है अगर वो क्या करता है सिंपल कैलकुलेटर बना के दे देता है तो वो तो कहेगा यार ये तो मेरे किसी काम का नहीं है, मुझे तो इसमें से साइन कास टैन भी चाहिए थे। तो जितना पॉसिबल हो सके उसको चाहिए कि वो जो रिक्वायरमेंट्स हैं, जो चीज़ें हैं, जो ज़रूरतें हैं कि कौन कौन से मसले हल करना करे ही है हमारा सॉफ्टवेयर, वो चाहिए यूज़र को कि वो उसको बताए कि मैंने इस सॉफ्टवेयर जो आपने बनाना है वो मेरे कौन कौन से मसले हल करे। तो इसमें ये जो बातें हैं ये सारी बताई जाती हैं। तो बेटा आज का लेक्चर हमारा इतना ही था। तो इसको आपने क्या करना है, जो जो मैंने आपको हाइलाइट्स की हैं चीज़ें, जो जो आपको चीज़ें बताई हैं, ये चीज़ें आपने अपनी कापीज़ पर लिखनी है और लिख कर याद करनी है अच्छी तरह से। ठीक है बेटा, इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।